नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा अदद मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। मेरे सामीन और नाज़रीन, आज की लाइव स्ट्रीम का जो हमारा टॉपिक है, मौजू है, वो है कि गम हुसैन के नाम पर शिरक। आप देखते हैं आजकल जो मुहर्रम का जब आता है महीना, तो उसमें एक मखसूस तबका क्या करता है, गम हुसैन के नाम को इस्तेमाल करके फिर उस पर अपनी जो खुराफात है वो दिखाता है। शिरकिया हो, हराम काम हो, सारे वो काम उसमें होते हैं। ठीक है, इसमें वो फिर ताज़िया बनाते हैं और एक घोड़े को जुलजना का नाम देकर उसकी इतनी ताज़ीम करते हैं, गोया कि उसकी इबादत तक करते हैं। ठीक है, और जो ताज़िए रखते हैं या जुलजना, जो उनके अपने घोड़े को जुलजना कहते हैं, उसके सामने नज़र मानते हैं कि भाई मेरा फ़लाँ काम हुआ तो ये मैं फ़लाँ जो है वो आपको, यानी जिस तरह नज़र होती है इबादत कि मैं फ़लाँ आपको दूंगी या दूंगा, ख़ासकर औरतों में ये ज़्यादा है। बहरहाल मर्दों औरतों में हो या किसी में भी हो, ये सारा एक गम हुसैन के नाम से ये ड्रामा चल रहा है जो शिरक है। और साथ साथ गम हुसैन की नाम से जो है वो सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की और सैयदना हुसैन के नाना के लाए हुए दीन की खुलेआम खिलाफ वर्जी है। ठीक है जी, तो आज मैं आपके सामने इंशाल्लाह चंद वीडियो क्लिप्स दिखाऊंगा और आप भी माशाल्लाह वीडियो क्लिप्स देखी होंगी या आपने इनकी जो जुलूस निकलते हैं वो आपने देखे होंगे, या आपके दोस्त होंगे जो इन जुलूसों में जाते हैं या जो भी है, तो वो आपको बताते होंगे कि वहाँ क्या होता है। ठीक है, ताज़ियों की जो ताज़िया बनाते हैं उनकी कितनी ताज़ीम होती है, उनकी जुलजना को सजदे करते हैं उनकी कितनी ताज़ीम होती है, यहाँ तक कि उनको जो है वो उनको जो जुलजना खाता है उसका तबर्रुक वो उठाते हैं, जो उसके मुंह से गिर रहा होता है वो तबर्रुक उठा रहे होते हैं। ठीक है, और यहाँ तक कहते हैं कि भाई जुलजना से जो मांगोगे वो आपको मिलेगा। तो यह सारा शिरक है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीमात दी हैं। आए और उन्होंने अबू जहल अबू लहब को देखा कि वो शिरक करते थे, मुशरिकीन मक्का शिरक करते थे, वो गैरुल्लाह की ताज़ीम करते थे, बुतों की ताज़ीम करते थे, गैरुल्लाह को अपना माबूद समझते थे, उनसे मदद मांगते थे, उनसे उनके नाम पे नज़र न्याज करते थे और उनसे जो है वो मांगते थे, उनको सजदे करते थे। ये सारे काम आज सैयदना हुसैन का नाम लेकर सारे काम हो रहे हैं। आए आपके सामने मैं चंद क्लिप चलाता हूँ ताकि आप देख सकें कि इनकी हरकत क्या है, हरकतें क्या हैं इनकी। हालांकि आपको पता है कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर ये बताया है कि इबादत सिर्फ अल्लाह की होगी। इस तरह मैंने आपके सामने सूरह फातिहा की आयत पढ़ी कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम आपकी ही इबादत करते हैं और ए अल्लाह हम आपसे ही मदद मांगते हैं। तो इबादत ख़ास अल्लाह की है। जो चीज़ जो अमल बतौर इबादत होगा वो गैरुल्लाह के लिए हराम होगा। सजदा है, रुकू है, उनसे माफ़ोकुल असबाब मदद मांगना है, उनके नाम पर नज़र मानना है, तकर्रुब के नाम से, तकर्रुब की नीयत से जो है वो उनको बरकत समझकर उनको चूमना, जिस तरह बैतुल्लाह में होता है, काबतुल्लाह में होता है, हजर अस्वद को चूमते हैं हम, यहाँ जमजम को तबर्रुक समझ के हम लेके जाते हैं। ये सारा क्या है, ये इबादत हैं, ये अल्लाह ने बताए हैं, अल्लाह के नबी ने इस पर अमल किया है। अब अगर ये सारी चीज़ें इनके गैर पर हों, गैरुल्लाह के नाम पर हों, तो ये क्या है, ये सारी जो है वो शिरक बन जाएंगी। शिरक इसी को ही कहते हैं कि आप अल्लाह को भी माने और साथ में किसी मखलूक को भी माने। ये नहीं है कि आप अल्लाह का इनकार करें, किसी और को इबादत करें, ये शिरक नहीं है। शिरक शराकत से लिया हुआ है, यानी आप अल्लाह के साथ गैरुल्लाह को भी माने,
یہاں جو جھنڈا لگاتے ہیں جس کو یہ علم کا نام دیتے ہیں ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوتے ہیں، اس کو ہم نے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا لوگوں کو، اس کو چومتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ ساری عبادات ہیں جو یہ غیر اللہ کے نام پر، غازی عباس کے علم کے نام پر، سیدنا حسین کے ذوالجناح کے نام پر، اور تعزیہ اور یہ جھولا بناتے ہیں علی اصغر کا اس کے نام پر، یہ ساری یہ خرافات ہوتی ہیں. ٹھیک ہے؟ تو یہ دین نہیں ہے، یہ اللہ کا لایا ہوا دین، اللہ کے رسول کا لایا ہوا دین نہیں ہے، اور نہ ہی یہ حسین رضی اللہ عنہ کا دین ہے. یہ ایک ایجاد کردہ دین ہے جن سے اہل بیت کا کوئی واسطہ نہیں ہے. تو آئیں میں آپ کے سامنے چند ویڈیوز رکھوں کہ ان کی حرکتیں کیا ہیں، تاکہ آپ کے سامنے ان کی جو ہے وہ جو باتیں بھی ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں کہ یہ کرتے کیا کیا ہیں. ٹھیک ہے؟ تو آئیں پہلے ہم شروعات کرتے ہیں ان کے ذوالجناح صاحب سے. جو ذوالجناح کی شبیہ ہوتی ہے سب سے بڑی بات ہے. تو آپ کو ویڈیو دکھاؤں. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ایک ویڈیو میں نے آپ کے سامنے کھولی ہوئی ہے. اس میں ذوالجناح کے بارے میں کیا کہتا ہے آپ سن سکتے ہیں. کی شبیہ ہوتی ہے سب سے بڑی بات ہے اس میں ایک سید بھی سوار نہیں ہو سکتا، ایک سید بھی اس میں سوار نہیں ہو سکتا. اس میں سواری جو ہے آپ سمجھ لیں کہ حسین کے علاوہ سواری ہی نہیں ہے. کانسیپٹ ہمارا یہ ہے کہ جب ہماری بچیاں، ہماری بہنیں، ہماری مائیں جب یہ کوئی دعا مانگتی ذوالجناح کے سامنے تو وہ ذوالجناح کے سامنے مخاطب نہیں ہوتی. وہ ان کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اس میں مولا سوار ہے. تو وہ کیسے بولتی ہے؟ اے مولا حسین، میں تجھے شہزادہ علی اکبر کا واسطہ ہے. اے حسین، تجھے شہزادہ علی اکبر کا واسطہ ہے. اگر میری بیٹی کی اگلے سال شادی نہ ہوئی تو میں نے نہیں آنا. میرا بچہ پڑھنے کے لیے ہے، بے روزگار ہے، اس کو روزگار نہ ملا تو میں نے نہیں آنا. وہ حسین سے باتیں کرتی ہیں. کانسیپٹ یہ ہے کہ حسین کے ذوالجناح پہ شبیہ ہے، ذوالجناح پہ سوار ہے حسین. تو دیکھ لیا آپ نے کہ ان کی جو ویڈیو ہے آپ نے دیکھ لی. اس میں یہ خود بتا رہا ہے کہ یہاں ہماری شیعہ عوام کیا کرتی ہے. ان کو جو ہے وہ یہ اس ذوالجناح کو جو ہے وہ اس کے سامنے نظریں آ کے مانتی ہیں، گھوڑے کے سامنے، جانور کے سامنے. جانور تو ہے نا، ٹھیک ہے، اس جانور کے سامنے یہ نظریں مانتی ہیں اور اپنی مرادیں رکھتی ہیں. تو یہ مجھے بتائیں شرک نہیں تو کیا ہے؟ آپ اس کو نام دیں. شیعہ علامہ اپنے آپ کو کہتے ہیں، شیعہ بڑے علماء کے بڑے مناظر سمجھتے ہیں، یا خود اس کو نام دیں کہ کیا ہے. ٹھیک ہے؟ اگر یہ شرک نہیں ہے تو پھر ابو جہل بھی مشرک نہیں ہے، اگر یہ شرک نہیں ہے تو پھر مودی بھی مشرک نہیں ہے، اگر یہ شرک نہیں ہے تو پھر دنیا میں کوئی بھی مشرک نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ ذرا آئیں اس کو ڈیفینڈ کریں. شیعہ جو کہتے ہیں بھائی ہماری عوام، ہماری عوام، آپ عوام کا حالات دیکھیں. آپ نے آپ کی عوام کی حالت کیا ہے؟ یہ آپ کی عوام جو ہے وہ کن کن خرافات میں لگی ہوئی ہے. آپ صرف غم حسین کا ڈرامہ رچا کر آپ صرف غم حسین کا ڈرامہ رچا کر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو آپ کی عوام خرافات کر رہی ہے اس کا حساب بھی آپ کو دینا پڑے گا، ذاکروں کو اور ان مولویوں کو دینا پڑے گا. ٹھیک ہے؟ ذرا یہ اور بھی دیکھیں اور کیا کر رہے ہیں. یہ انہوں نے دین کو مذاق بنایا ہوا ہے. اللہ کے نبی کے لائے ہوئے دین کو انہوں نے اپنے باپ کا دین سمجھا ہوا ہے. یہ ذرا آپ دیکھیں، دیکھ رہے ہیں آپ گھوڑے کو جو ہے وہ سجدہ کیا جا رہا ہے اور نام ہے جی ذوالجناح صاحب کا. ذوالجناح ہے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ٹھیک ہے؟ اس کو یہ سجدہ کر رہا ہے. اب مجھے بتائیں، مجھے پکا یقین ہے کہ یہ جمعے کی نماز نہیں پڑھتے ہوں گے. ٹھیک ہے؟ اور گھوڑے کے آگے سجدہ کر رہا ہے. یعنی اللہ کے آگے جھکنا نہیں، ان کو جو ہے وہ غیر اللہ کے آگے جھکنا ہے. دیکھیں دعا مانگ رہا ہے، گویا ایسا خدا یہی ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ. بطور تبرک اس کو ہاتھ لگا رہے ہیں. یہ ان کی عوام، یہ ساری عوام ان کا یہ حال ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ بھئی یہ تو عوام ہے، تو جاہل ہے، تو مجھے بتاؤ کہ آپ کے ذاکرین نے کتنی ویڈیوز ریکارڈ کی ہیں اس شرک پر. ادھر نکال کے دکھاؤ مجھے.
آپ کی ساری عوام ان شرکیہ کاموں میں ملوث ہے. کیا کام کیا اس پر آپ نے؟ مجھے دکھائیں ذرا. آپ کے ذاکرین جو ایک مجلس کی لاکھوں لیتے ہیں، ہزاروں لیتے ہیں، اور یہ 10 دنوں میں عشرہ محرم میں لاکھوں کما کر چلے جاتے ہیں، کیا انہوں نے کبھی بات کی ہے اس طرح کی؟ جی سارا دین کو مذاق بنایا ہوا ہے. یہ شرک کا انہوں نے اڈے قائم کیے ہوئے ہیں. یہ کاروبار سارا شرک کا چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اور جب اس کو کہتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ ایموشنل وے میں لے کے آتے ہیں. بھائی یہ جو ہے وہ ذوالجناح کی گستاخی ہے، یہ ہمارے شبیہ کی گستاخی ہے، یہ فلاں کی گستاخی ہے. تم جو کر رہے ہو یہ کیا کر رہے ہو؟ بہرحال یہ آپ کے سامنے جو حرکتیں ہو رہی ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے عوام کا ذہن کیا بنایا ہوا ہے. انہوں نے عوام کا ذہن یہ بنایا ہوا ہے کہ غیر اللہ کو جو ہے وہ ایسا پوجو. اللہ کا تو یاد ہی نہیں ان کو، نہ نماز نہ روزہ. اعمال میں یہ قوم بالکل پیچھے ہیں. اعمال میں یہ قوم بالکل بھی پیچھے ہے. شرکیہ کام کروا لو بس. شرک کریں گے، غم حسین کے نام پر ساری خرافات کریں گے، لیکن کوئی بھی حسین کے جو ہے وہ جو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت ہے ان پہ نہیں چلیں گے. ٹھیک ہے. ان کے خود مولوی کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے لوگ حسین کی سیرت پہ چلتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے. ذرا آپ یہ آگے اور ویڈیوز دیکھیں کیا کرتے ہیں یہ غم حسین کے نام پر کیا ڈرامہ رچایا ہوا انہوں نے. آواز بھی سنیں آپ، آواز بھی نہیں کی ہے. دیکھیں مجھے بتائیں ہندوؤں میں انہوں میں کیا فرق ہے؟ ہندوؤں میں اور جو یہ کام کر رہے ہیں انہوں میں کیا فرق ہے؟ آپ مجھے ذرا فرق بتائیں. فرق صرف یہ نظر آئے گا کہ یہ اسلام کا نام لیتے ہیں، حالانکہ اسلام سے دور کا واسطہ نہیں ان کو. اور ہندو کبھی اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہتے. ہندو کہہ کر یہ شرک کرتے ہیں ہندو، اور یہ اپنے آپ کو جو ہے وہ علی کا حبدار، اہل بیت کا حبدار کہہ کے یہ حرکتیں کرتے ہیں. فرق صرف یہ ہے. وہ بھی غیر اللہ کے آگے جھکتے ہیں، بتوں کے آگے جھکتے ہیں، اپنے ہنومان اپنے بندر کے آگے جھکتے ہیں. یہ بھی یہ کام کر رہے ہیں، گھوڑے کے آگے جھک رہے ہیں، جانور کے آگے جھک رہے ہیں. تو یہ آپ دیکھیں کہ کس طرح سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حسین کے نانا کے دین کا کس طرح مذاق بنایا ہوا ہے انہوں نے. یہ ان کی حرکتیں ہیں. آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں میں ذرا. آپ نے دیکھی ہوں گی، تقریباً دیکھی ہوں گی آپ نے، لیکن میں صرف آپ کو ایک توجہ دلا رہا ہوں. دیکھیں آپ. یہ سنا ہے کہ اس کا جو منہ ہے پانی میں ڈالا جاتا ہے اور بہت سارے بیمار ہوتے ہیں وہ شفا کی نسبت سے پیتے ہیں. ایسی بھی کوئی روایات ہیں؟ ہاں جی بالکل ایسے ہی ہے. تو جو اس کا جو پانی ہوتا ہے نا اس کو پیا جاتا ہے، وہ اپنی شفا کے لیے استعمال کرتے ہیں بہت سارے لوگ اپنی بیماریوں کے لیے. جہاں پہ کوئی دوائی کام نہیں کرتی، پھر ہمارا عقیدہ ہے ٹھیک ہے کہ ہم اس کا جو پانی ہوتا ہے نا بچا ہوا پی لیں تو اس سے شفا ہوتی ہے. جی تو آپ نے دیکھ لیا کہ یہ ذوالجناح کے نام پر ایک شفا بانٹ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ کیا ہے؟ اگر آپ مجھے بتائیں ہندو اگر گائے کی پوجا کرے اور گائے کا گوبر کھائے یا پیشاب کیے تو وہ قابل تنقید ہیں. لیکن یہ جو ذوالجناح کا جو ہے وہ بچا ہوا پانی پیے ہیں، یہ گھوڑے کا ایک جانور کا بچا ہوا پانی پیے، تو مجھے بتائیں یہ ہندو ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ اور کوئی یہ بہانہ نہ کرے کہ یہ ایک دو لوگ ہیں. ساری شیعت کی عوام ان خرافات میں جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے. میں نے کتنی ویڈیو دکھائی آپ کو. یہ چند شیعہ نہیں ہے، یہ تقریباً ہر جگہ آپ کو، ہر شہر میں آپ کو یہ ملے گا، ہر آپ کو پڑ میں یہ ملے گا، ہر ان کے جلوس میں یہ ملے گا کہ تازیوں پر یہ نظر مانتے ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے خود دیکھا ہے، کئی لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے.
یہ اپنے جلوسوں میں یہ سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کوئی ان کا ذاکر کبھی بھی یہ نہیں کہے گا کہ یہ سارا شرک کر رہے ہو تم۔ یہ قیامت کے دن جو ہے وہ اللہ کو جواب دیں گے سارے، یہ جو حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں یہ، ٹھیک ہے۔ میں نے کتنی ویڈیوز دکھائی ہیں آپ کو، پتہ نہیں مختلف شہروں کی ویڈیوز ہیں، یہ ایک جگہ کی ویڈیو بھی نہیں ہے، تو یہ بہانہ چل سکتا ہی نہیں ہے کہ بھائی یہ جاہل لوگ ہیں، مخصوص طبقہ ہے۔ آگے دیکھیں، آگے دیکھیں، آگے جو یہ گھوڑے کا تبرک لے رہے ہیں یہ بھی دیکھیں۔ یہ گھوڑے کا تبرک، گھوڑا کوئی چیز کھا رہا ہے اور یہ نیچے سے جو گر رہا ہے اس کے منہ سے وہ اٹھا رہے ہیں۔ دیکھ لیا آپ نے کہ یہ جو گھوڑے کے جو منہ سے گر رہا ہے یہ ان کا تبرک ہے، ٹھیک ہے۔ کیا غیر اللہ کے نام پر یہ تبرک یہ شرک ہے یا نہیں ہے؟ یہ جو بھی آئیں، جو بھی ان باتوں کی حمایت کرے یا جو بھی اس مذہب کا ہو وہ مجھے بتائے کہ شرک ہے یا نہیں ہے۔ کیا شیعہ عوام یہ کھلے عام مختلف شہروں میں یہ جو کام سارے ہو رہے ہیں، تقریباً ہر شہر میں ہو رہے ہیں، یہ شرک ہیں یا نہیں ہیں؟ کیا مشرک جنتی ہے یا نہیں ہے؟ یا بس نام لے لیا علی کا پکے جنتی ہو گئے، گھوڑے کو سجدے کرو، ان کو جو ہے وہ شرکیہ کام کرو، پکے جنتی ہو؟ کیا جنتی میں جا سکتے ہیں نہیں جا سکتے؟ فیصلہ آپ کریں، ہم صرف دکھانے والے ہیں، باقی فیصلہ آپ کریں۔ آگے دیکھیں، یہ گویا بت پرستی ہی ہے، یہ دیکھیں ذرا آپ۔ یہ انہوں نے کیا بنایا ہوا ہے؟ ظاہر بات ہے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کا ایک مجسمہ بنایا ہوا ہے، وہاں سے لوگوں جو پانی گر رہا ہے وہ فوارہ وہ بطور تبرک لے کے جا رہے ہیں، اور ظاہر بات ہے اور کیا کیا چیز کر رہے ہوں گے یہاں، یہ تو اس ویڈیو میں نہیں ہے، لیکن یہی کافی ہے اس شرکیہ بات کے لیے کہ جس طرح زمزم ایک متبرک پانی ہے جس کو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن میں متبرک پانی کہا ہے، یہ اس فوارے کے پانی کو متبرک سمجھ کے ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ یہ غم حسین کے نام سے سارے کام ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ میں آپ کو چند ویڈیوز دکھا کے پھر آگے چلتا ہوں۔ میں جو ہمارے مہمان آئے ہوئے ہیں ان سے یہ ان کے بڑے بڑے پگڑی والے مولوی، یہ دیکھیں ذرا، عام آدمی نہیں ہے، ان کے پگڑی والے جبے کبے والے مولوی، یہ دیکھیں۔ کیا یہ جو کام ہم بیت اللہ میں جا کے کرتے ہیں، اللہ کے گھر کے سامنے کرتے ہیں، کیا یہ کام یہاں نہیں ہو رہا؟ کیا وہی کام جو بیت اللہ میں ہو رہا ہے، بیت اللہ کو ہاتھ لگا کے چومتے ہیں، اللہ کے گھر کو جو عبادت ہے، کیا یہ اہل بیت کی مزارات پہ جا کے یہ سارا شرکیہ کام، یہ شرک نہیں تو اور کیا ہے؟ اس کو آپ کیا نام دیں گے؟ شرک کے علاوہ اور کیا نام دیں گے آپ؟ تو میں یہ دکھا رہا ہوں کہ یہ ساری ان کی عوام جو ہے وہ شرکیہ کام میں مبتلا ہے، اور یہ معافی کیا مانگیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کیا یہ معافی مانگیں گے؟ جب آپ نے مرنے سے پہلے کیا معافی مانگیں گے؟ کبھی معافی نہیں مانگیں گے۔ یہ تو اس کو عشق حسین، محبت حسین، اہل بیت کی محبت سمجھ کے سارے کام کر رہے ہیں، یہ تو کبھی معافی نہیں مانگیں گے اس کام سے۔ تو مجھے بتائیں کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر گناہ معاف کر لے گا لیکن شرک معاف نہیں کرے گا قیامت کے دن۔ تو مجھے بتائیں کہ قیامت کے دن اگر یہ دنیا میں اسی حال سے گئے تو قیامت کے دن اللہ ان کو معاف کرے گا؟ ان کو کیا سیدنا علی ان کی جو ہے وہ شفاعت کریں گے؟ یعنی کہ کسی امام جن کو 12 امام مانتے ہیں،
کہ इन 12 इमाम में से कोई इनकी शिफात करेगा कि तालीमात अली है, तालीमात अहले बैत है? ये तो एक शिरक है। ये देखें आप, ये तो एहराम बांधा हुआ है करबला में जाके ना। हम तो बैतुल्लाह में एहराम बांधते हैं, ये करबला में इन्होंने एहराम बांधा हुआ है। तो इसका हज जो है वो कहाँ हो रहा है? करबला में इसका हज हो रहा है। जी जनाब, तो आप देख रहे हैं कि ये करबला में जाके एहराम बांध रहे हैं। और एहराम बांधना आपको पता है कि कहाँ खास है? बैतुल्लाह हज के लिए जब जाए या उम्रे के लिए जाए तो एहराम वहाँ बांधा जाता है, और इन्होंने तो एहराम भी बांधना शुरू कर दिए हैं। अब ये इनकी आवाम की खुराफात हैं। किस किस को आप शिरक से बचाएंगे? किस किस को आप शिरक से बचाएंगे? इनके बड़े मौलवी जो जाके जब चूमते हैं तबरुक समझ कर, जो इनके जो मज़ारात पे जाके सजदे करते हैं या चूमते हैं, तो कोई भी नहीं बचा हुआ। गोया इनके बड़े बड़े जुब्बे कुब्बे वाले मौलवी भी, इनके जो ज़ाकिरीन भी ये काम कर रहे हैं। तो आप मुझे बताएं कि किस से हम शिकायत करें, किसको बोलें? और भी देखें, ये तो यहाँ तक गिरे हैं कि कासिम सुलेमानी और खामनाई को सजदे कर रहे हैं, क्योंकि इनको इनकी घुट्टी में ये शिरक इन्होंने डाला हुआ है ना। इनकी घुट्टी में, इनकी तरबियत में शिरक डाला हुआ है। जो घोड़े को सजदे करेगा, जो ताज़ी को सजदे करेगा, वो तो सबको सजदे करेगा। ठीक है, देखें। देख लिया नाज़रीन आपने। तो जिस अवाम को अपनी शिरक सिखाएंगे तो वो डंडे के आगे झुकेगा, तस्वीर के आगे झुकेगा, घोड़े के आगे झुकेगा। तो क्योंकि इसको आपने सिखाया है शिरक है। तो कितनी वीडियो आपको दिखाऊं मैं, कहाँ कहाँ लेके जाऊं मैं आपको? इनका पूरा मज़हब ही इस शिरक में डूबा हुआ है। ठीक है जी। अब आए देखें कि आखिर में हशर क्या होता है। जो ये ताज़िया बना बना कर ताज़िए, फिर इन ताज़ियों को जो है वो इनसे नज़र मानते हैं, फिर इन ताज़ियों को हशर क्या करते हैं, ज़रा ये भी आप देखें। जो जिनके आगे झुकते हैं, जिनके आगे नज़र मानते हैं, उनका आखिर में हशर क्या करते हैं खुद ही अपने हाथों से, वो आप देखें। पहले लोग इन ताजियों को तैयार करने के लिए हजारों लाख रुपए खर्च करते हैं, फिर पूरे शहर में इन्हें कांधों पर लेकर घूमते हैं, बड़ा मुतबर्रक समझते हैं, और फिर खुद अपने हाथों इन्हें खाई में फेंक देते हैं। ये कौन सी अक्लमंदी वाली बात हुई? ये तो बड़ी इंतहाई बेवकूफाना हरकत है। एक बड़ा से बड़ा बेवकूफ इस तरह की हरकत नहीं करेगा जिस तरह की हरकत ये करते हैं। तो देख लिया आपने, हिंदू वाले काम वही भी। हिंदू जो अपनी ये इस तरह की बनाकर फिर वो पानियों में जो फेंक देते हैं, तो ये सारी हरकतें वही हैं। तो आपके सामने मैंने सिर्फ बतौर नमूना पेश की हैं, वरना मेरे पास तो इस तरह की बहुत सारी वीडियोज़ हैं जो मैं आपके सामने पेश कर सकता हूँ और इनके शिरक को आपके सामने अयां कर सकता हूँ। लेकिन चंद वीडियोज़ मैंने आपके सामने दिखाई हैं। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि इनके चंद ज़ाकिरीन की ज़रा वीडियोज़ आपको दिखाऊँ। जो ज़ाकिरीन जब फंसते हैं तो आके बात करते हैं कि नहीं ये नहीं है, वो नहीं है, लेकिन कभी भी अपनी आवाम के सामने कभी ये बात नहीं करेंगे, क्योंकि इनको पता है कि आवाम के सामने बात करेंगे तो आवाम जो है वो माल नहीं देगी, क्योंकि इनका दीन है ही
माल के साथ। अब देखें एक चंद और वीडियो दिखाऊं मैं आपको, जिनको ये हाजत रवा कहते हैं, मुश्किल कुशा कहते हैं, उनके साथ अशर क्या करते हैं, ये उनके साथ अशर क्या करते हैं उनके साथ, वो भी आपको दिखाऊं मैं ज़रा। जिनसे मुरादे मांगते हैं, जिनसे औलादे मांगते हैं, अपने काम करवाते हैं, उनका ये अशर क्या करते हैं। देखें, ये गोया इनके खुदा हैं, उनका अशर देखेंगे। देख लिया आपने कि जिस तरह ईसाई कहते हैं कि भाई ईसा अलैहिस्सलाम हमारी हाजत रवाई करते हैं, हमें जो है वो हमारी मुश्किलात हल करते हैं, लेकिन फांसी मिल गई उनको, सलीब पे चढ़ा दिया। तो इनमें ईसाई में क्या फ़र्क रहा कि सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को हाजत रवा मानते हैं, अपनी मुश्किलात उनके घोड़े के आगे पेश करते हैं, और आखिर में क्या है, कहते हैं भाई इनको जो है वो शहीद कर दिया गया। उनके जो है सर को काट के जो है वो आँखों में नौज़ुबिल्लाह तीर लगाकर ये मजाक कर रहे हैं उनके साथ। तो ईसाइयों में, मुशरिकों में, हिंदुओं में, इनमें कोई फ़र्क नज़र आया आपको तो मुझे बताएं कि इनमें क्या क्या फ़र्क है और क्या क्या बातें हैं इनमें। ठीक है, आप ही मुझे बताएं, मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार कर रहा हूँ। ठीक है, अब ये ज़रा जनाजा पढ़ रहे हैं सैयदना अली का, नऊज़ बिल्लाह सुम्मा नऊज़ बिल्लाह, सैयदना अली का जनाजा पढ़ रहे हैं ये, और ताबूत निकाल रहे हैं, यानी अपने मुश्किल कुशा का ताबूत निकाल रहे हैं। तो आप फैसला करें ईसाइयों में और इनमें क्या फ़र्क है। ठीक है, कि ईसाई भी अपने आप को जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम को हाजत रवा मान कर, और उनको जो है वो कहते हैं कि उनको कत्ल किया गया, उनको शहीद किया गया, फांसी दी गई, ये भी यही काम करते हैं। सैयदना अली को हाजत रवा कहकर, मुश्किल कुशा कहकर सारे काम करते हैं ये। ठीक है, तो ये मैं आपके सामने चंद वीडियोज़ दिखाई हैं, आपने देख ली।